حکمت انسان ہیں۔ حضرت عمر یہ حدیث سن رہے ہیں اور روتے ہوئے کہتے ہیں، علیک اغار یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا میں آپ کے اوپر غیرت کروں گا؟ محترم ناظرین کرام، اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر کی محبت کا سلسلہ جاری رہا، یہاں تک کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ صدمہ دیکھا اور غم و اندوہ کا وہ پہاڑ دیکھا جس نے ان کی طرح بہت سارے صحابہ کرام کو نہایت ہی غم اور صدمے کی کیفیت میں مبتلا کر دیا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا جو حادثہ تھا، اس حادثے نے صحابہ کرام کے دل و دماغ کو مفلوج کر دیا۔ حضرت عمر تو کنٹرول کھو بیٹھے، جیسا کہ میں نے پچھلے ایپیسوڈ میں آپ کو تفصیل سے بتایا تھا کہ ان کا کیا حال ہوا تھا، لیکن جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سامنے حقیقت کو واضح کر دیا اور قرآن کی آیت کو پڑھ کر بتا دیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر یہ بھی خاص بات تھی کہ حقیقت سامنے آ جائے، دلیل سامنے آ جائے، فوراً تسلیم کر لیتے تھے۔